बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो निहायत रहम करने वाला है। कब्र से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म निकालने की कोशिश। दोस्तों, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ उसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस किस्से को शेख अब्दुल एक मुहद्दिस दहलवी ने अपनी किताब तारिक मदीना में लिखा है। आज से 800 साल पहले मिस्र में एक बादशाह हुआ करता था। उसका नाम सुल्तान नूरुद्दीन जंगी था। वो बहुत नेक बादशाह था। हर वक्त अल्लाह का जिक्र किया करता था। वो रोज़ाना रात में 1000 बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़कर सोता था। एक रात थकन की वजह से सुल्तान ने सिर्फ 700 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और सो गए तो ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आपने फरमाया कि ए नूरुद्दीन, आज मेरे पास 300 दुरूद कम क्यों भेजे। ये ख्वाब देखते ही सुल्तान की आंख खुल गई और उन्होंने उसी वक्त 300 बार दुरूद शरीफ पढ़कर 1000 की तादाद मुकम्मल की। इस वाक़े के कुछ ही दिनों बाद सुल्तान नूरुद्दीन एक रात सोए हुए थे कि उन्हें ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान से कहा कि ए सुल्तान, 2 ईसाई आदमी मेरे जिस्म को कब्र से निकालना चाहते हैं। तुम जल्दी से मदीना आकर उनकी खबर लो, वरना मेरा जिस्म इन ईसाइयों के हाथ में चला जाएगा। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान को उन दोनों आदमियों की शक्लें दिखाईं। उसी वक्त सुल्तान की आंख खुल गई तो वो बेचैन हो उठे कि आखिर ये कैसा ख्वाब था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे क्या कहना चाहते हैं। बिस्तर से उठे और वज़ू करके 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर लेट गए। आँख लगी और फिर ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप फरमा रहे थे कि सुल्तान, तुम क्यों सो गए? मेरी बात पर ध्यान दो, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन दोनों ईसाई कुत्तों से बचाओ जो मेरा जिस्म निकालना चाहते हैं। सुल्तान फिर घबरा कर उठ बैठे। इस बार भी सुल्तान ने जाकर वज़ू किया और 2 रकात नमाज पढ़ी। उनकी आंख फिर से लग गई और वो सो गए। ख्वाब में उन्हें फिर से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सख्ती से फरमाया कि ए सुल्तान, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान घबरा कर उठ बैठे और रात ही में अपनी सारी फ़ौज को जमा किया और कहने लगे कि कुछ ना कुछ मामला ज़रूर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को कोई ख़तरा है, इसलिए मुझे ख्वाब में बार बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो रहा है और आप फरमा रहे हैं कि मदीना आकर मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान ने अपना लश्कर तैयार किया और रात ही में एक बड़ी फ़ौज के साथ मदीना की तरफ रवाना हो गए। 2 दिनों का सफ़र के बाद वो मदीना पहुँचे। सुल्तान के वज़ीर जमालुद्दीन ने कहा कि ए सुल्तान, अगर आप सीधे लोगों से ही पूछेंगे कि कौन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक निकालने की कोशिश कर रहा है, वो शायद वो दोनों ईसाई चौकन्ना हो जाए और हमारे हाथ ना लगे। इसलिए आप एक काम करें कि तमाम मदीना वालों में इनाम तस्लीम करने का ऐलान कर दे और फिर एक जगह पर बैठकर आप हर इनाम लेने वाले की शक्ल देखें। इस तरह आप उन दोनों ईसाइयों को आसानी से पहचान लोगे और हमें उन्हें पकड़ना आसान होगा। सुल्तान ने कहा, ठीक है, इसका इंतज़ाम किया जाए। और फिर सुबह होते ही पूरे मदीना में ऐलान कर दिया गया कि सुल्तान नूरुद्दीन की तरफ से तमाम मदीना वालों को इनाम बांटे जाएंगे। इनाम तकसीम के वक्त सुल्तान एक कुर्सी पर बैठ गए और वज़ीर जमालुद्दीन लोगों को एक एक करके इनाम देने लगे। सुल्तान हर आने वाले इंसान को चेहरा खूब गौर से देखते, लेकिन उन्हें वो 2 इंसान नज़र नहीं आ रहे थे जिनकी शक्ल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाकर सुल्तान से कहा कि ये दोनों मुझे निकालना चाहते हैं। दोपहर का वक्त हो गया, सारे इनाम बट गए, लेकिन उन 2 ईसाइयों का कोई सुराग ना मिला। सुल्तान ने मदीना वालों से पूछा कि तुम में से कोई बचा तो नहीं है? लोगों ने कहा, नहीं सुल्तान, सारे लोग इनाम पा चुके हैं, अब मदीना में कोई इनाम पाने से नहीं बचा। सुल्तान ने कहा, अभी 2 लोग और बचे हैं, वो मेरे पास हाजिर नहीं हुए हैं। तो लोगों की भीड़ में से एक आदमी ने आगे बढ़कर कहा कि हाँ सुल्तान, आप ठीक कह रहे हैं, हमारे मोहल्ले में 2 अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं। वो अपने घर से बाहर नहीं निकलते हैं, ना किसी से कोई मतलब रखते हैं, सिर्फ नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद नबवी में आते हैं और फिर अपने घर
میں ہر وقت اللہ کی تسبیح پڑھا کرتے ہیں۔ وہ دونوں بڑے نیک آدمی ہیں، ہم لوگوں خوب سب کا خیرات کرتے ہیں۔ سلطان نے کہا کہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ لوگوں نے کہا سلطان آپ ان سے مل کر کیا کریں گے؟ وہ دونوں تو بیچارے دنیا سے الگ تھلگ اپنی عبادتوں میں لگے رہے ہیں، دنیا داری سے انہیں کوئی مطلب نہیں۔ سلطان نے کہا کہ مجھے ان دونوں پر شک ہے کہ وہ دونوں تم سبھی کو دھوکہ دے رہے ہیں اور نیک بننے کا صرف ناٹک کر رہے ہیں اور تمہاری آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ لوگوں نے کہا سلطان ہمارے نیک لوگوں کے بارے میں ایسی باتیں نہ کرے، وہ بہت اچھے لوگ ہیں، ہم ان کے خلاف کوئی گستاخی برداشت نہیں کریں گے۔ سلطان نور الدین نے جب دیکھا کہ لوگ مخالفت پر آ سکتے ہیں تو انہوں نے مدینہ کے حاکم کو اپنے پاس بلایا اور انہیں ساری بات بتا دی کہ خواب میں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی باتیں بتائی ہیں، اس لیے میں ان دونوں آدمیوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ حاکم نے کہا کہ سلطان تم پریشان نہ ہو، اس کا انتظام کرواتا ہوں اور جو بھی مخالفت کرنے کے لیے سامنے آئے گا اسے بڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ اور پھر سلطان نور الدین مدینہ کے حاکم کے ساتھ ان دونوں آدمیوں کے گھر پہنچے۔ سلطان نے جیسے ہی ان دونوں آدمیوں کی شکلیں دیکھی تو وہ انہیں پہچان گئے، کیونکہ یہ دونوں وہی انسان تھے جن کی شکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں سلطان کو دکھائی تھی اور فرمایا تھا کہ یہ دونوں میری قبر سے میرے جسم کو نکالنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے ان دونوں سے ساری باتیں پوچھی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اسی لیے تو ہم اپنا شہر چھوڑ کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے، ہم ایسے گندا کام کیوں کریں گے؟ سلطان نے کہا کہ تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہیں بہت سخت سزا دوں گا۔ ان لوگوں نے کہا کہ اے سلطان ہم بالکل بے قصور ہیں، تمہیں جو کرنا ہے کر سکتے ہو۔ پھر سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ ان کے گھر کو کونا کونا چھان مارو اور ہر چیز ہٹا کر دیکھو کیا کہیں کوئی سرنگ نشانہ ملتا ہے۔ فوجیوں نے پورا گھر چھان مارا لیکن کوئی سرنگ نہ ملا۔ سلطان نے خود اندر جا کر ایک ایک چیز ہٹا کر دیکھی لیکن کہیں کچھ نشان نہ ملا۔ اب تو لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ اے سلطان یہ تمہاری غلط فہمی ہے، تم ہمارے اللہ والوں کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ مدینہ کے حاکم نے بھی سلطان سے چپکے سے کہا کہ سلطان مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ آپ کو کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، بہتر ہوگا کہ آپ ان دونوں آدمیوں کو چھوڑ دیں ورنہ لوگوں کی مخالفت بڑھ سکتی ہے۔ سلطان بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ اس کمرے میں ایک مصلی بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے مصلی پر کھڑے ہو کر اللہ سے فریاد کی اور سجدے میں سر رکھ کر رونے لگے اور اللہ سے مدد مانگنے لگے کہ اے میرے اللہ، میں ایک انسان ہوں، میرے اندر جتنی طاقت تھی میں نے اتنی کوشش کر لی، لیکن آپ کے پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ یہی دونوں دھوکے باز انسان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم نکالنا چاہتے ہیں، لیکن یہ اللہ مجھے کوئی سراغ نہیں ملا، آپ میری رہنمائی فرمائے۔ سلطان رو رو کر اللہ سے دعا کر رہے تھے اور مدد مانگ رہے تھے کہ تبھی اللہ کی طرف سے سلطان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ اے سلطان تم نے ان دونوں کے کمرے ہر چیز ہٹا کر دیکھ لی، ہر طرح سے تلاشی لے لی، ذرا یہ مصلی بھی ہٹا کر دیکھو جس پر بیٹھے تم مجھ سے دعا مانگ رہے ہو۔ سلطان تیزی سے اٹھے اور مصلی ہٹا کر دیکھا تو نیچے لکڑی کا ایک پٹرا بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ یہ پٹرا ہٹاؤ۔ جیسے ہی اس پٹرے کو ہٹایا گیا تو نیچے ایک سرنگ بنی ہوئی تھی۔ سلطان نے ایک فوجی سے کہا کہ جا کر دیکھو کہ یہ سرنگ کدھر کو جاتی ہے۔ فوجی نے اندر جا کر دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس تک پہنچ چکی تھی اور حضرت عمر رضی اللہ کا انگوٹھا نظر آنے لگا تھا۔ فوجی نے واپس آ کر سلطان کو یہ باتیں بتا دی تو سلطان نے ان دونوں عیسائیوں کو گرفتار کروا کر اپنے سامنے پیش کیا اور پھر ان سے پوچھا کہ اب تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ ان دونوں نے جواب دیا کہ اے سلطان
ہمیں عیسائیوں کی طرف سے یہاں مدینہ بھیجا گیا ہے تاکہ ہم مسلمانوں کے نبی کا جسم نکال کر انہیں دے سکیں اور اس کے بدلے ہمیں بہت سارا انعام دیا جائے گا۔ اس لیے ہم دونوں نے اپنا بھیس بدل اور ایک نیک آدمی کی شکل بنا کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے۔ خود پر لوگوں کا بھروسہ بڑھانے کے لیے ہم لوگوں نے خوب صدقہ خیرات کرتے تاکہ کسی کو ہم پر شک بھی نہ ہو سکے۔ جب سبھی لوگ رات میں سو جاتے تو ہم دونوں اس سرنگ کو کھودتے تھے اور اس کی مٹی باہر قبرستان میں قبروں کے اوپر ڈال آتے تاکہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ کل ہمارا کام مکمل ہو جاتا اور ہم رات میں ہی تمہارے نبی کا جسم لے کر انہیں شہر چلے جاتے، پھر ہم عیسائی تمہارے نبی کے جسم کے ساتھ برا سلوک کرتے اور تم مسلمانوں کو تکلیف دیتے، لیکن پتہ نہیں کیسے اے سلطان تمہیں اس بات کی خبر ہو گئی اور ہمارا سارا پلان چوپٹ ہو گیا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر ان دونوں کی گربان پکڑے اور بہت تیز انہیں پیچھے کو دھکا دیا اور پھر وزیر کو حکم دیا کہ ان دونوں کو جانوروں کے ساتھ باندھ کر پورے مدینہ میں گھسیٹا جائے اور پھر انہیں پھانسی کی سزا دے دی جائے۔ ان سب کے بعد سلطان نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے چاروں طرف زمین کے اندر سے ایک خندق کھدوائی اور جس میں 7 دیواروں بنا کر اس میں پگھلا تانبا، لوہا اور تارکول ڈلوا دیا تاکہ کوئی دوبارہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو نکالنے کی ہمت بھی نہ کر سکے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد سلطان نور الدین مدینہ کے گلیوں میں رو رو کر اللہ سے کہا کرتے تھے کہ اے اللہ، اتنی بڑی دنیا میں تو نے مجھ جیسے فقیر کو اس عظیم کام کے لیے چنا، اس پر میں آپ کا جتنا شکر ادا کروں گا اتنا کم ہے۔